सारे इल्जाम जो थे वो जाली थे और वो सिर्फ और सिर्फ एक ये सारा माल इतनी कंटेंट जितनी मर्जी डाल दे। आ बैल मुझे मार और बांदर के हाथ में माचिस देने का मतलब तो आप समझते हैं, ये मसालें आपने सुन रखी होंगी। यही कुछ इस वक्त की ना तजर्बाकार पीडीएम की हुकूमत और उनके हैंडलर कर रहे हैं। कुछ ऐसी खबरें हम आपको अमेरिका के अंदर जो गुफ्तगू की जा रही है, जो एक बयानिया बनाया जा रहा है इस गवर्नमेंट की तरफ से, ट्रंप से मोहलत मांगी जा रही है 6 माह के लिए, और क्या क्या बातें हो रही हैं इसके ऊपर एक थिंक टैंक जो हैं, जो पाकिस्तान के इंटरनेशनल अफेयर्स और इन चीज़ों पर नज़र रखते हैं, उनकी बात हम आपको और उनके ट्वीट्स आपको दिखाएंगे कि उन्होंने क्या कहा है। इसके साथ साथ इमरान खान ने, जो मैंने कल कहा था कि इमरान खान ने कभी कोई फ़ायदा जो है वो किसी से नहीं लिया बाशमूल मलक रियाज से, तो आज उन्होंने मलक रियाज को ये कहा है कि मलक रियाज को चाहिए कि वो तमाम जर्नलिस्ट और तमाम जो आर्मी के लोग हैं और जो लोग हैं पॉलिटिशियंस हैं जिन्होंने फ़ायदा उठाया, उन सब के नाम बता दें। यानी कि देख लें कि इमरान खान को फंसाया जा रहा है, गवाही देने के लिए कहा जा रहा है, लेकिन इमरान खान उल्टा जो है वो मलक रियाज को ये बात कह रहा है कि आप सबके नाम बता दें। इसके अलावा इमरान खान ने जो है वो शेर अफजल मरवत के बारे में क्या कहा है वो भी हम आपको बताएंगे, और जो मोहसिन नकवी के साथ जो हुआ है, जो उनकी छतरोल हुई है, जो अंदर से बाहर से और हुकूमत के लोग भी उनकी जो इस वक्त दुर्गत बना रहे हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जनाब के इमरान खान ने जो है वो साबित कर दिया है कि वो उनका दामन बिल्कुल करप्शन से पाक है और उनको एक सियासी नोयत के केस में अलकादर में जो है वो सज़ा दी गई है और सीरतुन नबी यूनिवर्सिटी बनाने के ऊपर सज़ा दी गई है। मैं बारहा आपको ये बता चुका हूँ कि मलक रियाज अपनी निजी महफिल के अंदर ये बात करते हैं कि यार मैंने जो जगह इस सारे केस से पहले इमरान खान को दी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर यूनिवर्सिटी बन रही थी तो मैंने अपना उसमें हिस्सा डाला, तो मैं उससे रूगर्दानी कैसे कर सकता हूँ। आज इमरान खान ने भी कह दिया है मलक रियाज को कि मलक रियाज को ये ब्लैकमेल कर रहे हैं। मलक रियाज को चाहिए कि इन सब लोगों के नाम जो हैं वो जाहिर कर दे। अब ये वही शख्स कह सकता है जिसका अपना कोई ऐसा किरदार नहीं होगा, तो ये बात वाज़िया हो जाती है। आप नहीं सुनेंगे मरीम नवाज शरीफ के मुंह से मलक रियाज की कोई बात, शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, जरदारी, बिलावल, किसी के मुंह से नहीं सुनेंगे कि वो इतनी बड़ी जुर्रत का मुजाहरा करें कि मलक रियाज ले सबके नाम, क्योंकि इनके नाम मलक रियाज ये कह नहीं सकते, क्योंकि इनको पता है, सारी दुनिया को पता है कि इन लोगों ने मरात ली हैं। तो ये तो था अलकादर केस के हवाले से जो हम बात कर रहे थे। शेर अफजल मरवत के बारे में एक इमरान खान साहब का ट्वीट आ रहा है कि उन्होंने कहा कि जो शेर अफजल मरवत है ये बिल्कुल मेरे वकील नहीं हैं और इनको जेल में ना आने दिया जाए और ये मेरे किसी भी केस में अपीयर ना हो। अब ये ट्वीट इस वक्त जो है वो पीके जो सियासत पीके है उसके ऊपर सरफेस हो रहा है। इमरान खान जो हैं वो सब जानते हैं कि इस वक्त पार्टी के अंदर कौन कौन से लोग कौन कौन सी लाइन ले रहे हैं और क्या कुछ कर रहे हैं। कल भी उन्होंने बुशरा बीबी को लेकर जो गुफ्तगू की थी कि पार्टी के अंदर से जो लोग तनकीद करते हैं उसकी तकलीफ ज़्यादा होती है, बाहर तो दुश्मन मौजूद है वो तो करेगा ही। तो ये एक बात इमरान खान की आपको बतानी थी। अब ज़रा आ जाते हैं जनाब के मोहसिन नकवी जो हैं वो वहाँ पर जाते हैं और वहाँ पे जाके शो ये करते हैं, एक आधी तस्वीर लगा के कि उनकी बड़ी मीटिंग्स हुई हैं, उनका बड़ा इस्तकबाल हुआ और उन्होंने पता नहीं कौन सा जो है वो कहते हैं खुदा पहाड़ निकला चूहा वाला हिसाब उनके साथ हुआ। सबसे पहले तो हुसैन हक्कानी थे, उन्होंने कहा कि ये यहाँ पर इनको आना ही नहीं चाहिए था और ये यहाँ पे आके इन्होंने कुछ हासिल नहीं किया और उल्टा नुकसान किया है। ये पहले हुसैन हक्कानी की तरफ से इनको एक जो है वो सरप्राइज मिला। अब जो दफ्तर खारजा है उसने भी इस बात की इनकी तरदीद कर दी है कि ये कोई ऑफिशियल तरीके से वहाँ पे नहीं गए थे, पाकिस्तान को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे थे। यानी वो कहना ये चाह रहे हैं कि ये अपनी हैसियत से वहाँ पर गए थे और पाकिस्तान ने इनको रिप्रेजेंटेशन के लिए नहीं भेजा था। ये उनको क्यों कहना पड़ रहा है कि मासूफ मोहसिन नकवी ने जिस एक मीटिंग के अंदर वो अंग्रेज़ी के 2 टूटे फूटे लफ्ज़ बोले थे, वहाँ पर वो जो मीटिंग थी वो चाइना के ऊपर पाबंदियां लगाने वाले और चाइना के अंदर गवर्नमेंट को डैमेज या तोड़ने वाली कोई ऐसी वो ऑर्गेनाइजेशन थी जिसके अंदर इन्होंने जाके ये खिताब किया। अब गवर्नमेंट को इस वक्त लाले पड़ गए हैं और चाइना को हम क्या जवाब देंगे, तो इसलिए ये कहना पड़ रहा है दफ्तर खारजा को कि भाई साडा मोहसिन नकवी नाल कोई तलक नहीं गा। आप ही जनाब उत्थे अंब लैंड गया सी ते फिर इन्हू अंब दे के अगलियां ने वापस भेजता। तो ये इनकी असल कारकर्दगी है। ये किसको रिप्रेजेंट करने गए थे, क्या करने गए थे। अब इसको लेकर इसके बाद इन्होंने जो विल्सन हैं, जो उनके
آرمز کا جو ان کا ڈپارٹمنٹ ہے اس کو بھی وہ ڈیل کرتے ہیں، اس میں ان کا بڑا کردار ہے. ان سے یہ ملے اور ان سے مل کے بھی تصویر انہوں نے جاری کی، اور جو ہی یہ باہر نکلے تو اس کے بعد جو ولسن نے جو ٹویٹ کیا ہے اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کی حیثیت کیا ہے. جو ولسن نے ٹویٹ کر دیا فری عمران خان. اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ یہ مل کے نکلے تھے تو وہ کوئی ان کی تعریف کرتے، ان کے بڑوں کی تعریف کرتے جنہوں نے بھیجا تھا، لیکن الٹا انہوں نے فری عمران خان کا نعرہ لگا دیا. تو یہاں سے آپ ان کی حیثیت پہچان سکتے ہیں. اب ہم آپ کو اس خبر کی طرف لے کے آتے ہیں جو بہت ہی امپورٹنٹ اور بہت ہی الارمنگ ہے، اور اگر ایسا ہو رہا ہے تو بہت ہی بڑی جو ہے بیوقوفی ہے. پھر وہی ہے کہ باندر کے ہاتھ میں ماچس آ جائے تو وہ پھر پورا جنگل جو ہے اس کو آگ لگا دیتا ہے. اب یہاں پر ایک تھنک ٹینک ہیں، وہ یو کے اندر ہی ہوتے ہیں، سعید افریدی. تو وہ جو ہیں وہ ہمیشہ بڑی اندر کی خبر رکھتے ہیں اور بڑا زبردست تجزیہ کرتے ہیں. ان کی ٹویٹس میں آپ کو دکھا رہا ہوں کہ انہوں نے کچھ ٹویٹس کی ہیں جس کے اندر انہوں نے کہا کہ اس وقت کی جو پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے کہ وہ واشنگٹن ڈی سی کے اندر جو اس وقت بیانیہ بنا رہی ہے وہ بہت ہی اہم کانہ ہے. انہوں نے ٹویٹ کے اندر لکھا ہے کہ 3 چیزوں کے اوپر وہاں پہ بات کی جا رہی ہے اور 3 چیزوں کا بیانیہ بنایا جا رہا ہے. ایک تو یہ بنایا جا رہا ہے کہ جناب ہمیں جو ہے یہاں کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس کو 6 ماہ کا ٹائم دیا جائے کہ جو چیزیں خراب ہوئی ہیں اس کو ہم ریورس کر سکیں، کیونکہ اگر ہم نے ایسا نہ کیا تو عمران خان اگر آ گیا تو وہ ایک ڈکٹیٹر بن جائے گا اور وہ بڑا طاقتور بن جائے گا. ایک مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ یہ بیانیہ بنایا جا رہا ہے. اور دوسرا بیانیہ جو بنایا جا رہا ہے وہ بہت ہی تشویشناک ہے کہ وہ بتایا جا رہا ہے کہ جو 26 نومبر کا میسیکا ہوا ہے یا جو وہاں پہ قتل و غارت ہوئی ہے وہ اتنا بڑا واقعہ نہیں ہے جیسے ایجپٹ کے ربا کے اندر ہوا تھا 2013 میں یا 2005 میں جو ازبکستان میں ہوا تھا. یعنی آپ مثال دیکھیں کیسی دے رہے ہیں کہ اگر کہیں پہ بہت زیادہ لوگوں کی شہادتیں ہوئی تھیں، مارے گئے تھے، تو اس کی مثال دی جا رہی ہے. مبینہ طور پر یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، یہ وہ کلیم کر رہے ہیں سعید افریدی صاحب. اچھا، تیسرا جو بنایا جا رہا ہے بیانیہ اس کے اندر یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب 26ویں آئینی ترمیم کے بعد جو ہے ہمیں اس کا موقع ملنا چاہیے کہ ہم 26ویں آئینی ترمیم کا جو ہے وہ ریورسل کر سکیں، کیونکہ اس کے ساتھ پھر جو بھی حکومت آئے گی وہ بڑی طاقتور ہو جائے گی. اب یہ چیزیں ذہن مانتا نہیں ہے، لیکن سعید افریدی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے وہ بیانیہ وہاں پر بتایا جا رہا ہے یا بیچا جا رہا ہے کہ اگر ہم نے یہ چیزیں واپس نہ کی تو عمران خان تو کسی سے بھی کنٹرول نہیں ہوگا، عدالتیں بھی اس کے قبضے میں ہوں گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ خود مان رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم آپ نے صرف اور صرف عدلیہ کو اور پاکستان کے سیاستدانوں کو ان کو کنٹرول کرنے کے لیے بنائی اور اس طرح کی چیزیں، اور باقی جو چیزیں آپ ساتھ کہہ رہے ہیں اگر سعید افریدی صاحب کی یہ بات درست ہے تو پھر آپ اندازہ کریں کہ ایسی بات یا ایسا بیانیہ تو کوئی بیوقوف جو ہے وہی بنا سکتا ہے جس کو بالکل عقل، شعور اور کسی قسم کا نالج نہ ہو کہ وہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر کسی جگہ پہ جا کے ان لوگوں کو یہ سمجھانے کی یا ڈرانے کی کوشش کر رہا ہے کہ بھائی ہم نے جو کر دیا ہے اگر وہ ایسا ہو گیا تو عمران خان تو کسی سے نہیں سنبھالا جائے گا. تو بہرحال اس بیانیے کو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ امریکہ کی جو نئی اسٹیبلشمنٹ ہے یا امریکہ کی جو نئی گورنمنٹ ہے، میں اسٹیبلشمنٹ کہہ رہا ہوں، وہ مان لے گی؟ وہاں پہ آگے ہی اوورسیز پاکستانیوں نے ان کے ناک میں دم کیا ہوا ہے. آپ نے دیکھا کہ جو کنگریچل ہیئرنگ ہوئی ہے اس میں انہوں نے اس وقت جو ہے وہ کرتا دھرتا جو لوگ ہیں ان کے اوپر سینکشن لگانے کی بات کی ہے، اور یہ بات یہاں پہ ختم نہیں ہو رہی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ بگننگ ہے، ہم اس سے بہت آگے جائیں گے. ایک 12 تاریخ کو بھی جو ہے سنا ہے کہ اسی طرح کا ایک ایونٹ جو ہے وہاں پہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ ارینج کر رہے ہیں. اس کے بعد 8 فروری کو پورے یورپ، پوری دنیا کے اندر جو ہے وہ بلیک ڈے منایا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے. تو چیزیں جو ہیں وہ آگے کی طرف جا رہی ہیں اور حکومت کے لیے اور اسٹیبلشمنٹ کے لیے پریشانیاں بن رہی ہیں، لیکن یہ اتنے احمقانہ کام کر رہے ہیں اور ایسے لوگوں کو باہر بھیج رہے ہیں. اب جو سعید افریدی ہیں انہوں نے محسن نقوی کا نام تو نہیں لیا، لیکن اس وقت گئے تو وہاں پہ محسن نقوی ہوئے تھے اور یہ ملاقاتیں بھی یہ کر رہے تھے. اور پھر جن لوگوں سے یہ ملاقاتیں کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، وہ لوگ اوپر سے عمران کے بارے میں جو ہے فری عمران خان کی ٹویٹس کر رہے ہیں، اور پھر جو ان کا دفتر خارجہ ہے وہ انہی کو چترول کرتا ہے کہ بھائی ہم نے تو اس بندے کو بھیجا ہی نہیں. ٹھیک ہے، یہ ماما خام خواہ خود ہی جا کے وہاں پہ اس ایسی ایک آرگنائزیشن اور اس کی میٹنگ میں چلا گیا جو چائنا کے ساتھ خلاف ہے. تو آپ بجائے اس کے کہ آپ امریکہ کے ساتھ کوئی لیوریج لے سکیں، آپ اپنے درینہ دوست جو چائنا ہے اس کو بھی جو ہے نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے جی، اور اس وقت جو ہے وہ ان کے ہاتھ میں سے ہر چیز جو اس طرح ریت پھسلتی ہے اس طرح پھسل رہی ہے، اور ان کو اب یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ میں کیڑے پاسے جاواں تے میں منجی کتھے ڈاواں. اب تک کے لیے اتنے ہی جی. دیکھتے رہے میرا چینل ہیڈلائنز بائے امجد چودھری.